We should be really pleased to be part of this community where we are led by a great scholar known world over. He has traveled the world and millions of followers on YouTube and other social media. He has delivered hundreds of lectures and millions of followers all over. And we're really pleased to have along with our friend Chanini Saab, our leader, a spiritual leader who is us in our prayers as well. ولا وسيم جسيم رزيم نزيم نازم منازم لا ولا منازل له ولا منازم له ولا مقابل له ولا مساوي له ولا جسيم جسم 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 لا ولا قسيم قسم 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 لا ولا فريق فرق فرق لا ولا مثيل مثل مثال لا ونشهد ان لا اله الا الله وان ربوبيته وملوكيته وملكه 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 وشمسه وقمره وارضه وسميعه وسماعه وعده مهرا ومبرا ومنزا ومولى بالجلال وعده من يشرك به في ذاته وعاداته وحياته وصفاته وانواله وكلامه متفردا متبكرا متنفرا متنسلا وعليه اللعنه والوبال ونشهد ان سيدنا وسيد صلاتنا وسيد ركعاتنا وسيد جماعتنا وسيد لطافاتنا ونورنا ونور ديننا ونور دنيانا ونور آخرنا ونور صدورنا ونور قبورنا وجميلنا وأجملنا وشفيقنا وأشفقنا وكريمنا وأكرمنا ورفيقنا وأرفقنا وأميمنا ويأممنا وغوثنا ومغيثنا وغيثنا وغياثنا وأمننا ومهيننا وعيننا وعياننا ومرجعنا ومأوانا ومولانا محمدا صل على محمد وعلى آل محمد صل على حال محمد صل على قال محمد صل على منال محمد صل على جمال محمد صل على جلال محمد صل على اقبال محمد صل على مآل محمد صل على نوال محمد صل على نقل فضل وصل أسر محمد صل على بيان قرآن فرقان عثمان بن عفان محمد صلی علی جفون جفن اجفان محمد صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انك حمید مجید اعوذ باللہ السمیع العلیم العظیم الحفیظ الوجی الکریم وسلطان القدیر من الرجس الخبیث المحبس الشیطان اللین الرجیم وقبیله ونفقه ونفسه وامزه بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما کرمی قدر واجب الاحترام بزرگ اور نوجوان بھائی و عزیز بچوں اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کا لاکھ شکر ہے کہ جس نے ہمیں اشرف المخلوقات انسان پیدا فرمایا اشرف المخلوقات انسان پیدا فرما کے اپنے پیارے محبوب تاریخ و مطلوب آقا نامدار مدنی تاجدار تاجدار ارب و عجم فخر بنی آدم و آدم حادی و سبول خیر رسول احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے پیدا فرمایا آپ کو سالوں ہو گئے معراج سنتے ہوئے اور ہمیں بھی سال ہی ہو گئے کئی سال 25 کو کم از کم ہو ہی گئے بیان کرتے ہوئے کچھ موضوع ایسے ہیں مقتدی کہتے ہیں جی کچھ نیا بیان کیجیے
فرمایا کیا بیان کرے آپ نے. کوشش پھر بھی رہتی ہے کہ کوئی نہ کوئی بات, لیکن کچھ باتیں عقائد کے ساتھ وابستہ ہوتی ہیں, ان کو رپیٹ کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. ان میں نیا پن تلاش نہیں کرنا ہوتا, ان میں دیکھنا یہ ہے کہ کوئی چیز یاد آ جائے تو اس یاد آنے میں پھر کچھ اور بہت یاد آ جاتا ہے. جیسے آپ ہر رکعت کے اندر سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہو, آپ اللہ سے یہ نہیں کہتے اللہ بھائی یہ بار بار اور ہر رکعت, وہ بہت اہم اور ضروری چیز ہے, اس لیے آپ کی ہر رکعت میں کچھ چیزیں رپیٹ کرنا پڑتا ہے. پانی آپ کو رپیٹ کرنا, آپ پینا مر جاؤ گے نہیں پیو گے تین دن کے بعد. تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں اسی طرح, یہ جو آج کی رات ہے یہ رات آپ اسے کچھ سمجھو نہ سمجھو, پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ظاہری زندگی میں یہ سب سے افضل رات ہے. تمہارے ہاں 27ویں ہے, حضور کے ہاں یہ معراج ہے. تم لوگوں کو قرآن مجید ملا ہے جو تمہارا دستور ہے, جو تمہارا مقام ہے کہ تم قرآن پڑھو گے تو بلندی پہ پہنچ جاؤ گے. آج کی رات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب کا دیدار ملا ہے, آپ کے لیے یہ رات بہت افضل ہے. اس لیے جب آپ کا بچہ اسکالرشپ لیتا ہے, گریجویشن کرتا ہے, آپ لوگ سب کو بتاتے ہو میرے بیٹے نے اتنے نمبر لیے, میرے بیٹے نے یہ لیا ہے, میرے بیٹے نے وہ لیا ہے, وہ آپ کی بیٹے آپ کے بیٹے کی زندگی کا بڑا اہم دن ہوتا ہے. تو ہمارا نبی, ہمارے بیٹے, ہمارے باپ, ہماری ماں, ہمارے بچے, ہماری دنیا, سب سے افضل ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم لوگوں کو اکٹھا کر کے بتاتے ہیں آج کی رات ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مقام حاصل کیا جو کسی نبی کو نہیں ملا. اب 19 آیات ہیں, گفتگو جو ہے وہ ایک پہ ہی بہت طویل ہو سکتی ہے. 15ویں پارے میں ایک آیت کے اندر بیان کیا, سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گئی ہے. کسی بھی نبی کو لے کے رب نہیں گیا, وہ خود گیا ہے. لما جا موسیٰ موسیٰ آئے, رب نے یہ نہیں کہا میں لے کے گیا ان کو, موسیٰ آئے, عیسیٰ آئے, ابراہیم علیہ السلام آئے. لیکن جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرب دینا ہے تو اب یہ نہیں کہا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آئے, کہاں وہ لے گیا. کسی کے آنے میں اور مقام ہوتا ہے اور کسی کے لے جانے میں اور مقام ہوتا ہے. اگر میں خود چلا جاؤں کہیں تو یہ ایک اور مرتبہ ہے, لیکن اگر کوئی صاحب تچ نہیں رکیے نہیں صاحب آپ, میں آپ کو لے کے جاؤں گا, اس سے ایک تو مقام بڑھ جاتا ہے, دوسرا آدمی کے لیے آسانی ہو جاتی ہے, بندے کو مشکل نہیں ہوتی, دوسرا کوئی اعتراض نہیں کرتا. اب یہ معراج کا مسئلہ بھی ایسا ہی مسئلہ تھا. آج کل اتنی ترقی ہو گئی ہے کہ اب ہم ہر چیز کے اوپر اعتراض کرتے ہیں, ہر چیز پر. ہمارے اپنے بچے کرتے ہیں, مسلمان کرتے ہیں, اور دوسرے اپنے مذہب پہ کم ہی کریں مسلمان یہ اعتراض کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے ذہن کو اتنا کھلا کر دیا جاتا ہے ان کے اسکول اور کالجز کے اندر, وہ جو ان کو خراب کر رہا ہوتا ہے وہ پکا عیسائی ہوتا ہے, پکا یہودی ہوتا ہے, اپنے مذہب پہ پکا ہوتا ہے, پر اس کا بیڑا غرق ہو کر گیا ہوتا ہے. کیا کہہ کے کہ مذہب ضروری نہیں ہے, تم کسی کو بھی مان سکتے ہو. تمہارے بچے کا بیڑا غرق کر گیا, خود وہ مذہب کے اوپر پکا ہے. اس کا تجربہ میں کر چکا, لیکچر دینے گیا, انٹرفیئر پہ لیکچر تھا, ایک عیسائی پادری آیا, دوسرا یہودی عربا آیا, تیسرا میں تھا. مجھ سے پہلے دونوں نے تقریر کی, کسی نے مذہب پہ نہیں کی. اب واحد ان تینوں میں میں ہوں گا. جب تو پادری ہے تو مذہب پہ تقریر کر, تو ربائے ہے تو مذہب پہ تقریر کر. نہیں, دونوں نے مذہب کے اوپر تقریر کی کہ مذہب ضروری نہیں ہے. اب میں آخر میں بچا, پھر میں مذہب پہ تقریر کر رہا. تو یہ کیا ہوتا ہے, وہ بندہ اپنے حالت سے نہیں ہٹتا, تم ہٹتے ہو, تمہیں ہٹایا جاتا ہے. اس لیے اپنے بچوں کو یہ رسم و رواج کے ساتھ لگاؤ. آج بھی یہودی لندن میں رہتا ہوا جب اپنے بچے کے ختنے کروا رہے ہوتے ہیں, آپ لوگوں کی تو پتہ نہیں پارٹی کیا ہوتی ہے, ان کے بڑے بڑے علامہ جو ہیں وہ ختنے کی پارٹی میں حاضر ہوتے ہیں اور وہ بچے کے اوپر پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں, اس کا خود ہی سب وہ کر رہے ہوتے ہیں. آج ساری رسم و رواج بانٹ کر انہوں نے کرنی, اپنے ہاتھ سے لکھ رہے ہوتے, اس کا نام اس وقت تک لکھتے,
ہر بندہ اپنے مذہب پہ پکا ہے، اگر ہٹ رہے ہو تو تم لوگ ہٹ رہے ہو، ہٹتے جا رہے ہو، اس کا نتیجہ تم نے بچوں کی صورت میں دیکھ لیا ہے۔ سنو، میں نے اسپیشلی کہا اپنی بہنوں سے، اپنے بچوں کو، بچیوں کو لے کر آئے، انہیں سمجھ آئے نہ آئے کوئی بات نہیں ہے، یہ جو تم لوگ بیٹھے ہو نا، تمہیں تو اردو آتی تھی، تمہیں میں قسم دیتا ہوں مسجد میں بیٹھے ہو، بتاؤ کتنے دن میں تقریریں سنتے تھے پاکستان میں تم لوگ؟ یہ سیم حالت ہمارے بچوں کی بھی ہے۔ میں مولوی کا بچہ ہو گیا، جتنے مولوی کے بچے ہیں ان سے پوچھو کہ دو دن میں کتنے مولوی سنتے تھے؟ تو یہ مت چھوڑو وہ جی بچے مولوی ٹھیک کرے گا، کوئی مولوی ٹھیک نہیں کرے گا، یہ تکون ٹھیک ہوگی تو بچہ ٹھیک ہوگا۔ مسجد کا مولوی 15 منٹ میں بچہ ٹھیک کر دے گا؟ تکون، باپ، استاد، مولوی، معاشرہ، تکون ٹھیک ہوگی تو بچہ ٹھیک ہوگا۔ اور یہ بچوں کا ڈھگوسلہ ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی، ان سے کون گالی نکال، تمہاری لینگویج میں نکالے گا، سمجھے گا بھی اور نکالے گا بھی، اس کو آتی ہے سمجھ، باقی یہ بات نہیں ہے۔ بس تم نے یہ کرنا ہے کہ یہ ٹریڈیشن جو ہیں، روایات جو ہیں، رسوم جو ہیں، ان میں ذرا بچوں کو لاؤ اندر، آہستہ آہستہ ہر چیز سمجھ میں آ جاتی۔ لو سنو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معراج، اس کے اندر آپ کی ترقی ہے۔ یہاں آپ جب قرآن پڑھتے ہو تو دیکھو، اگر آپ نے عربی پڑھی ہے تو آپ سمجھو گے، قرآن فہمی کا ذوق رکھتے ہو۔ قرآن کے جو سورتوں کے 10 اسلوب ہیں، ان میں سے 2 اسلوب ایک حمد ہے اور ایک سبحان ہے۔ ایک بہت جبھی کر گفتگو ہو جائے گا، آپ کی سمجھ میں شاید نہ آئے، میں آسان کرتا ہوں کہ کچھ سورتیں حمد سے شروع ہوتی ہیں، کچھ سورتیں سبحان سے شروع ہوتی ہیں، لیکن جو حمد سے شروع ہوتی ہے وہ حمد سے ہی شروع ہوتی ہے، الحمد، بس الحمد للہ رب العالمین۔ حمد کا جو ناؤن، پروناؤن، ورب، یہ آگے پیچھے نہیں ہوگا، یہ حمد حمد ہی رہے گا۔ لیکن جب سبحان آتا ہے تو آپ قرآن مجید کو پڑھ لیجئے، کہیں سبحا آئے گا، سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کہیں یسبحو آئے گا، یسبحو للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، کہیں سبحان، یہ سبحان چینج ہوتا ہے۔ کیوں؟ یاد رکھیے، یہ وہ نام ہے، یہ جو یہ صفت ہے کہ جو پروردگار عالم کے اندر سب سے بڑھیا اور سب سے بڑی جو لوگوں کو بتلائی جاتی ہے۔ دیکھو، تمہارے ذہنوں میں جتنے اعتراضات ہیں، تمہارے ذہنوں میں جتنے خدشات ہیں، تمہارے ذہن میں جتنی کمزوریاں ہیں، یا جو تم سوچتے ہو، وہ سب کے سب ختم کر دو، رب کے اندر کوئی عیب نہیں ہے۔ اس پہ زور دیا گیا، ہمارا رب بالکل بے عیب ہے، پاک ہے ہمارا رب، اللہ اکبر جل شانہ۔ آپ نے کبھی سٹڈی کی ہو تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتوں کی برائیاں کرتے تھے، کہتے تھے یہ بت نہ سنتے ہیں، نہ یہ مدد کر سکتے ہیں، مکی کا پرتک نہیں بنا سکتے۔ آگے سے کسی کافر نے کہا ہوا ہے محمد تو اپنے رب کا بتا، ہم اس کی خامیاں نکالتے ہیں؟ کسی بندے نے کہیں پڑھا؟ جب حضور کہہ رہے ہیں کہ یہ مکی کا پرتک نہیں بنا سکتے، یہ سنتے نہیں ہیں، یہ تمہیں اپنی تکلیف کو دور نہیں کر سکتے، تمہیں نفع نہیں دے سکتے، یہ سنتے نہیں ہیں، یہ کھا کیوں نہیں رہے؟ قرآن میں سارا تذکرہ ہے، کچھ نہیں کر سکتے، تم بناتے ہو اپنے ہاتھوں سے۔ تو کافر آگے سے کہتے رہے محمد تم ہمارے بھگوانوں، ہمارے خداؤں جو کے نقش نکالتے ہو، بتاؤ ذرا تم اپنے خدا کے بارے میں، ہم اس کے نقش نکالیں؟ کسی نے یہ جملہ نہیں کہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ سب یہ جانتے تھے جب اس رب کا بھیجا ہوا محمد بے عیب ہے تو اس کا رب کتنا بے عیب ہوگا، اسی لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار پر کسی نے انگلی نہیں اٹھائی، اور سارے نبیوں نے معجزہ پیش کیا اپنی نبوت میں، میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کردار، اپنی عمر، اپنی لائف پیش کی ہے کہ میں تم میں رہا ہوں، کیا تم اب بھی یقین نہیں کرتے؟ تو یہ سبحان جو تھا اس کے سٹارٹ میں، اس سے پہلے آپ دیکھیں تو آپ کو قرآن مجید اگر آپ پڑھیں، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات، سورہ بنی اسرائیل۔ اس سے پہلے جو 2 آیات ہیں وہاں یہ ہے کہ وصبر، صبر کیجئے، ما صبرک الا باللہ، آپ کا صبر کرنا خدا ہی کی توفیق سے ہے۔ چکر کیا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں، آپ پر اتنے مصائب اس سال آئے، بی بی خدیجہ الکبریٰ کا وصال ہو گیا، حضرت ابو طالب کا وصال ہو گیا، یہ دونوں جو تھے وہ آپ کی بڑی خبرگیری کرتے تھے۔ حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسی سوجہ ہیں کہ جنہوں نے اپنا سارا مال محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا،
جن کے گھر نوکر کام کرتے تھے وہ خود کھانا پکا کے لے جاتی تھی آپ کے لیے، پھر حضرت ابو طالب کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریش ہاتھ نہیں لگاتے تھے، دونوں کے دونوں دنیا سے چلے گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کر رہے ہیں تو یہ کافر اونٹ کی اوجری میرے نبی کے اوپر ڈال رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مار رہے ہیں، بڑا ایک عجیب سال تھا وہ، سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام ہانی کے گھر جلوہ فرمائیں، یہی ٹائم ہے یا اس میں کچھ تھوڑا سا آگے ہوگا، سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمرے میں لیتے ہیں، رب تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام سے یہ کہا جاؤ میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آؤ، وہ پریشان بڑے ہیں، ہم انہیں دکھاتے ہیں کچھ تجلیاں دکھاتے ہیں کچھ نشانیاں دکھاتے ہیں، جائے انہیں لے کر آئیے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام ہانی یہ حضرت علی کی بہن کا نام ہے، کمرے میں ہیں یوں لیٹے ہیں، کہتے ہیں جبریل آ رہے السلام میکائیل آ رہے السلام تشریف لائے، باہر آ کر دروازے پہ کھڑے ہو، دروازے پہ کھڑے ہوئے، اب باہر سے آواز نہیں دیتے کیونکہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو باہر سے آواز دینا کہ اندر ان کو آواز چلی جائے، قرآن کہتا ہے یہ بے وقوفوں کا کام ہے جن کے اندر عقل نہیں ہے، وہ حضور کو باہر دروازے سے آواز دیتے ہیں، باہر سے آواز مت دو، باہر سے آواز اسے دی جاتی ہے جسے اندر پتا نہ ہو کہ کون ہے باہر، اگر اندر والے کو پتا ہو تو پھر آواز مت دو، تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ جب کھڑے ہو جاؤ آپ کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں ہے، آواز دینے کی ضرورت نہیں ہے، محمد مصطفیٰ جانتے ہیں کہ میرے دروازے پہ کون آیا، آواز مت دو، درود پڑھو پڑھنا ہے تو جبریل علیہ السلام کھڑے ہیں ہاتھ باندھ کے، اور اس دن تقریباً 24,000 مرتبہ جبریل علیہ السلام حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے کم و بیش، میں نے ایک عالم دین سے سنا تھا میرے ابا کے دوست علامہ الہی بخش رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے 24,000 مرتبہ جبریل علیہ السلام حضور کے پاس آئے ہیں لیکن بغیر تاج کے آئے ہیں، کیونکہ نوکر کی جرت نہیں ہے، غلام کی جرت نہیں ہے کہ وہ تاج پہن کر بارگاہ مصطفیٰ میں آئے، تاج اتار کے آؤ، لیکن جب معراج کی رات تھی حضور کو لینے کے لیے آئے تو اس دن تاج پہن کر آئے، تاج پہنایا، اب تاج پہن کر باہر کھڑے ہیں، 70,000 فرشتے ان کے ساتھ ہیں، 70,000 فرشتے میکائیل علیہ السلام کے ساتھ ہیں، اب یہ باہر کھڑے ہیں، تاج ان کو کیوں پہنایا، آگے جب آتے تھے تو تاج کے بنا آتے تھے، معراج کی رات آئے تو تاج پہن کر کیوں آئے، وجہ یہ ہے کہ جب یہ اندر گئے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قوم مبارک کی جانب کھڑے ہوئے، کھڑے ہو کر عرض کرتے ہیں مالک اب میں انہیں جگاؤں تو کیسے جگاؤں، تو رب نے کہا قبل قدمہ ہے محمد مصطفیٰ کے پاؤں کو چومو، تو جبریل علیہ السلام نے اپنا سر جھکایا نبی کے پاؤں کو چوم رہے ہیں، تو جب آدمی کسی کو چوم رہا ہو تو یہ ماتھا اور یہ سر یہ بالکل قریب ہوتا ہے، تو جب وہ چوم رہے تھے تو فرشتے دیکھ رہے تھے، رب یہ بتلا رہا تھا اے فرشتے فرشتوں دیکھو جو تمہارا امام ہے وہ محمد مصطفیٰ کا ادنا غلام ہے، تو یوں سر جھکا کے چوما، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھیں کھولی تو جبریل کیسے یا رسول اللہ رب یاد فرماتا ہے تشریف لے چلیے، وہاں سے مسلم شریف میں ہے کہ حتیم میں لائے، حتیم وہ جہاں آپ کوشش کرتے ہو نماز پڑھنے کی، وہ تھوڑا سا جو دائرہ ہے اسے حتیم کہتے ہیں، وہاں لے کر آئے، وہ اصل میں کعبے کا حصہ ہی تھا، قریشیوں کے پاس پیسے نہیں تھے اسے چھوڑ دیا، ورنہ حضور کا دل تھا کہ اس کو بھی اندر شامل کر لیتے، پھر سرکار نے بعد میں شامل نہیں کیا، وہ بھی خانہ کعبہ کا حصہ ہی ہے، حتیم میں سرکار تشریف لے گئے، جبریل علیہ السلام آئے، میکائیل علیہ السلام سے کہا کہ جاؤ تشت میں زمزم لے کر آؤ، یوں انہوں نے اپنی انگلی کا اشارہ کیا، انگلی کے اشارے سے یہاں سے لے کر یہاں تک سینے کو چاک کر دیا، جیسے آپ لیزر کے ساتھ کڈنی سٹون کو توڑتے ہو، تم جس طرح لیزر کے ساتھ تم یہ پردہ ٹھیک کرتے ہو، ہمارے اسلام کے اندر یہ چیزیں اشارتاً بتلا دی گئی ہیں، آگے امتیوں کا کام تھا کہ اس کے اوپر تحقیق کرتے، تو امتی عجیب قسم کے نکلے، انہوں نے بلڈنگز تو بنائی، انہوں نے سونے کا استعمال دھڑا دھڑ کیا، نبی نے کتے اور چیتوں سے منع کیا تھا، انہوں نے دبئی میں کتے اور چیتے ہی رکھے، آپ کو پتا ہے کہ سب سے بڑی ریس کتوں کی کہاں ہوتی ہے، مسلمان کرواتے ہیں دبئی میں، تو یہ کتوں کے اندر اور گاڑیوں کے اندر گھس گئے، جبکہ ان کو کہا گیا تھا کہ یہ چیزیں ہیں، اب دیکھو سب سے تیز رفتار سواری تمہارے پاس ہونی چاہیے تھی نا، تمہارے پاس نہیں ہے، کسی اور نے بنائی، کیوں؟ اس لیے کہ تم نے معراج کا جلسہ بند کر دیا، تمہیں ایسے مولوی ٹکرے اور اب ان مولویوں کا بیڑا غرق ہو گیا، کیونکہ اب 1 کھرب روپیہ خود اس نے ادھار لے لیا، جو ان کو پیسے 2 بلین دیتا تھا وہ 1 کھرب خود لے رہا ادھار، اب کیا ہوا کہ وہ پورا سسٹم جو 100 سال تک دنیا کو تباہ کرنے کے لیے تھا وہ سارا چھوڑ دیا انہوں نے، اب سڑک کے اوپر کہاں پھرو گے نبی کے معراج کا انکار کرتے ہوئے،
یہی تو ہمارے ابا اجداد کہتے تھے، اسے سنو مت کہو کہ یہ ڈریم میں ہوا، بتاؤ یہ جاگتے ہوئے ہوا ہے، اب وہاں سے ایڈ بند ہو جائے گی یا پھر وہی شروع ہو جائیں گے، پر وہ جو 70 سال میں بیڑا غرق ہوا اس کو کون پور کرے گا؟ تو اگر تمہیں کوئی کہتا کہ میرا جاگتے ہوئے ہوا تو تب تم کوئی ایسی گاڑی بناتے، ایسی چیز بناتے جو بڑی تیز رفتار ہوتی. ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں حتیم میں گیا، میرا دل نکالا گیا، میرے دل کو پھر دھویا گیا، جب دھویا دھونے کے بعد اس کو نور ایمان سے بھر دیا، پھر فٹ کر دیا. اب میرا نبی یہاں سائنس استعمال نہیں کرے گا کہ وہ ٹیکنالوجی استعمال کرے، بتائے تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گی، اس وقت نالج ہی نہیں تھا، بس اتنا بھر دیا کہ نور ایمان سے بھر دیا، حکمت سے بھر دیا. اب حکمت کے لفظ کھلتے گئے، حکمت جو ہے وہ آپ کی پوری کیمسٹری کے اوپر حاوی ہے، آپ کی پوری سائنس کے اوپر لفظ حکمت حاوی ہے، اندر سے ہی تبدیلی بالکل. ابھی میں سٹار وار کے اوپر کالم پڑھ رہا تھا، سٹار وار میں وہ کالم نگار لکھ رہا تھا کہ وہ بندہ ایک جگہ سے دوسری جگہ غائب ہو جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہاری مووی میں یہ کام چل رہا ہے کہ یہاں تم کھڑے ہوتے ہو، لائٹ میں چینج ہو کے تم بدل جاتے ہو، تو امریکی ہو، سٹیزن رکھو، ہے پاکستانی ہو تم، اگر کہو کہ سٹار وار کا بندہ لائٹ میں چینج ہو کے چلا جاتا تم چپ ہو جاتے، کوئی بات نہیں کرتے. اور اگر مولوی یہ کہے کہ محمد مصطفیٰ معراج کی رات مکہ سے لائٹ میں تبدیل ہو کر یروشلم میں چلے گئے، ادھر سے کھڑا ہو جائے گا، نہیں ہو سکتا، تو سٹار وار تیرا ماما لگتا، وہ ہو جاتا. پر وہ کیسے ہو گیا؟ یہ جرمنی اور امریکہ، ان کے اندر ایک خامی ہے کہ وہ جب اس کو سیل کو توڑ کر جوڑتے ہیں تو وہاں جڑ نہیں رہے. یہاں آ کر سائنس رک گئی ہے کہ سیل جب ٹوٹتے ہیں تو دوبارہ ان سے جڑتے نہیں، سر کی جگہ سر نہیں لگتا، بازو کی جگہ بازو نہیں لگتا. تو یہی تو کمال ہے، یہی تو معجزہ ہے کہ تم نے اب جا کر کیا، محمد مصطفیٰ نے 1400 سال پہلے کر دیا. یہ ہے حکمت، اس کو کہتے ہیں میجر سرجری، ورنہ اس کی ضرورت ہی نہیں تھی. دل نکالا، اسے ایمان سے بھرا، حکمت سے بھرا. کیا مطلب؟ ٹیکنالوجی فل اندر دے گی، بار بدلنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اندر ہی. اب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور ان کو جبہ اوپر پہنا دیا گیا، جنت سے لا کر جبہ پہن کر میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب چلنے لگے. تو یہاں ایسا جملہ بھی ہو سکتا ہے، جب آپ کا بچہ آ رہا ہو یا آپ کا بھائی، خوبصورت، سبحان اللہ، کیسے لگ رہے بھائی؟ تو مجھے یوں ہی لگتا ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم حکیم سے نکلے براق پر بیٹھنے کے لیے تو رب نے کہا سبحان اللہ. کیا لگ رہے ہیں آج، کیا جچ رہے ہیں آج؟ تو سر پہ تاج آپ کے، جبہ آپ نے پہنا، جو جنت سے آیا اب آپ براق کی طرف بڑھے. اب یہ براق برق سے ہے، برق الیکٹریسٹی کو کہتے ہیں. اب دیکھیے حضور نے نام ہی وہ رکھا ہے، مسلم شریف لے دی دیکھ لیجئے کہ فرماتے ہیں کہ میرے لیے یقال لہ براق، براق لایا گیا. آپ نے نام ہی وہ رکھا کہ جو آپ لوگوں نے یوز کرنا ہے. ابھی جو آپ کی رفتار ہے جس پہ آپ بیٹھ کے جاتے ہو 25,000 مائل ہے، وہی زمین کے مدار سے نکلتی ہے، آگے جاتی ہے، آپ سفر کرتے ہو، اتنی تو نہیں ہے. لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب اس کے اوپر بیٹھنے لگے، براق پہ، براق برق سے برق الیکٹریسٹی، 1,86,000، آپ تو جانتے ہو اس کی اسپیڈ کتنی ہے. خیر حضور اوپر بیٹھے، اب اس کے ماتھے پہ لکھا ہوا ہے محمد رسول اللہ. گاڑیوں کے اوپر نام لکھے ہوتے ہیں، جو امیر آدمی ہوتا ہے وہ اپنا نام لکھوا لیتا ہے، ہم غریب بندے ہیں ہمارا ایل جے سی لکھا ہوا ہے. اب میر صاحب نرنا آدمی ہے ان کا اپنا نام خان لکھا ہوا ہے، تو جو امیر آدمی ہے اس کا نام لکھا ہوتا ہے. پاکستان میں وہ پیر کرم شاہ صاحب کے بچے ہیں، شاہ وانی، شاہ ٹو، شاہ تھری، بٹ صاحب، بٹ نمبر ون، بٹ نمبر ٹو، بٹ نمبر تھری. ویسے بٹ ٹو نمبر تو ہوتا نہیں ہے، لیکن گاڑی کا بٹ نمبر ون، بٹ نمبر ٹو. تو بھائی جس کے پاس پیسے ہیں وہ نام لکھواتا ہے، اور جو غریب آدمی ہے وہ ایل جے سی 26-23. اب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گاڑی پہ نمبر نہیں ہے، نمبر ہونا چاہیے پر نمبر پلیٹ نہیں، نام لکھا ہے. کیوں؟ یہ عام آدمی نہیں، تمام نبیوں کا سردار ہے، نام لکھا جائے اوپر محمد رسول اللہ، ماتھے پہ لکھا ہے. اب حضور اس کے اوپر جلوہ فرما ہوئے، اب وہ براق چلا مکے سے، مکے سے چلا. اب رفتار اس کی کتنی ہے؟ میرے اندازے کے مطابق وہی جو اس بجلی کی ہے، یہ بہت کم رفتار ہے. یہ جو رفتار ہے نا اس کی، یہ بہت کم ہے. ویکیوم میں تھوڑی سی اس کی تیز ہوتی ہے، ویسے بہت کم. تو مختلف پانی سے گزارو گے تو اور ہو جائے گی اس کی، ویکیوم سے گزارو گے اور ہو جائے گی. تو خیر آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہو. اس سے بھی تیز رفتار ہے ولایت، ولایت سے بڑھ کر رفتار ہے نبوت کی. یہ تو کوئی رفتار ہی نہیں ہے بجلی کی بھائی، ولایت کی. آصف ابن برقیہ، اتنی زبردست ولایت کی رفتار ہے، وہ بھی قرآن کے اندر. اب ہم قرآن پڑھتے تو بلٹ ٹرین ہم بناتے، لیکن بلٹ ٹرین ہم نے بنائی، انہوں نے پیسے دے کے لی،
اب وہ مدینے سے مکہ بیچ میں چلی. اگر ہم معراج کو پڑھتے تو بلٹ ٹرین ہم بناتے, ہم معراج کو پڑھتے تو ناسا کے اندر سپیس میں ہمارا ہوتا, لیکن یہ معاہدہ ہو چکا تھا سپیس میں مسلمان کو گھسنے نہ دینا, نہیں گھسنے دیا تمہیں, دو شعبوں میں گھسنے نہیں دیا, نہیں دیا. وہ ویسے تمہیں بنا دیں جنرل مینیجر, تو اس سے کوئی ضرورت نہیں, وہ فائدہ نہیں ہوتا. تم تحقیق کرتے کیونکہ تمہارا نبی سب سے پہلے سپیس میں سفر کر کے گیا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے. لیکن ایک بات آپ کو بتاؤں, آپ کی گاڑیوں کی رفتار ہوتی ہے لیکن آپ کو نظر نہیں آتا کہ نیچے, کبھی کبھی تو آپ اتنا تیز چلا رہے ہوتے, میں نے کئی بندوں کو دیکھا موڑ ہی نظر نہیں آتا موٹر سائیکل پہ بیٹھے ہو, خاص کر کے یہ پاکستان میں ایسا ہوتا, گھوم میں جا رہے نا تو آگے سے ایک دم موڑ آ جاتا, موٹر سائیکل سیدھی کھیت میں گئی, وہ موڑ ہی نہیں پا رہے. اسی طرح گاڑی میں نے دیکھی, وہ آدمی کو نظر ہی نہیں آیا, اس نے جا کے پل میں مار دی. نظر نہیں آتا جبکہ آپ کو نظر آ رہا ہے کچھ, تو مجھے یہ بتاؤ کہ جب آپ کو سامنے نظر نہیں آتا گاڑی تیز ہو جائے تو سائڈوں پہ کیسے نظر آئے گا, نیچے کیسے نظر آئے گا. اور ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تیز رفتاری سے جا رہے ہیں, فرماتے ہیں کہ جہاں اس کی نظر پڑتی تھی وہاں اس کا قدم پڑتا تھا, پر میں دائیں بھی سن رہا تھا کیا ہے, بائیں بھی سن رہا تھا کیا ہے, میں نیچے بھی دیکھ رہا تھا کیا ہے. ان میں سے ایک چیز آپ نے بتائی, ویسے تو آپ چاہتے تو لائن لگا دیتے, آپ نے ایک بتائی. فرماتے ہیں کہ ہم گزرے مرد تو بے قبر موسیٰ وہو قائم یصلی فی قبر ہی, ہم اپنی قبر موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے قریب سے گزرے, وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کے نماز ادا کر رہے تھے, کھڑے ہو کے نماز ادا کر رہے تھے. ایک کو لفظ سمجھ میں نہیں آتا, اردو جو سمجھنے والے ہیں کھڑے ہو سیدھا نماز ہی پڑھ رہے تھے تو بڑا ہو گیا. یہ جب آیا نا کہ کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے تھے, میں نے کہا اب نماز کا ترجمہ نہیں ہو سکتا, ہوگا یوں موسیٰ علیہ السلام کی قبر جارڈن کے بارڈر پر ہے. آپ اگر بائی روڈ جائیں, اگر آپ تل ابیب سے گئے ہیں تو پھر آپ کو جیروسلم سے گاڑی لینی پڑے گی کار, وہ آپ کو پھر جارڈن کے بارڈر کی طرف ریور کی طرف لے جائے گی جہاں بیپٹائز کرتے تھے عیسیٰ علیہ السلام, جارڈن ریور کے پاس. موسیٰ علیہ السلام اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چونکہ مدینہ سے تشریف لا رہے, تو آپ نے مدینہ جانا ہو مکہ یا سعودی عرب جانا ہو تو پھر آپ کو یہی روٹ لینا پڑتا ہے, روڈ سے جاتے تو رستے میں دائیں طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر آتی ہے. میرے نبی مدینہ مکہ سے چلے, رستے میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر آئی, اب اتنی تیز رفتاری سے جا رہے ہیں اور میں اس قبر کو دیکھ رہا ہوں, میں وہاں پورا قبرستان ہے, آپ جب جائیے تو ضرور جائیے, فاتحہ پڑھیے, وہاں بڑے بڑے ولیوں کی قبریں ہیں, بڑے بڑے صحابہ کی قبریں ہیں, موسیٰ علیہ السلام کی بھی وہاں قبر ہے. میں کھڑا دیکھ رہا ہوں کہ کس طرح ہمارے نبی گزرے, قبر کے اوپر سے نہیں گزرے. فرماتے کہ ہم گزر رہے ہیں تو ساتھ سے گزرے, پتا چلا اوپر سے گزرنا بے ادبی ہے. نبی ادب سے کہہ رہا ہے کہ جب قبر آ جائے تو اوپر سے نہیں گزرنا, قبر کا ادب کرنا ہے. اور یہ بھی بتایا ہم موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے قریب سے گزرے تو موسیٰ علیہ السلام کھڑے نماز پڑھ رہے تھے, بھائی نماز پڑھ رہے تھے کافی تھا, یہ کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کیا؟ نہیں, یصلی کا معنی نماز پڑھنا ہی تنہا نہیں ہوتا بلکہ نماز پڑھنا تو ہوتا ہی نہیں ہے, یصلی کا معنی لغت کے اندر نماز پڑھنا ہے ہی نہیں ہے. یصلی کا معنی ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اے ایمان والو نبی پر درود پڑھو, سلام پڑھو, سلام پڑھنا. اب جب کوئی بادشاہ جا رہا ہو تو کھڑے ہو کر سلوٹ کرتے ہیں, کھڑے ہو کر احتراماً کھڑے ہو جاتے ہیں. جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے قریب سے گزرے, براق پہ سوار ہے تو موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں لیٹے ہوئے تھے, نبی کے احترام کے لیے کھڑے ہو کے درود پڑھنے لگ گئے. اب ہے وہ قائم یصلی فی قبرہ, کھڑے ہو کر محمد مصطفیٰ پہ درود پڑھے. تو یا رسول اللہ ہمیں کیوں بتا رہے آپ, وہاں تو 70,000 نبی ہیں, آپ سارے نبیوں کا ذکر کرو. پھر آپ اگر بیت المقدس جائیں نا, دیکھو یہودی کتنے اچھے ہیں. اب آپ کہیں گے نبی صاحب اچھے کیوں کہہ رہے ہیں, اور کیا کروں, تم نے خانہ کعبہ کے گرد 5-star ہوٹل بنا دیے, انہوں نے ہر چیز کو اسی طرح ہی رکھا. کیا یہودی کے پاس پیسے نہیں تھے, تم سے زیادہ پیسے ہیں, تمہارے ملک پورے خرید لیے اس نے, اس نے کیوں نہیں چینج کیا, میں تو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا, اس نے کیوں نہیں چینج کیا, وہ پتھر اسی طرح کا لگا ہوا ہے, وہ کنویں اسی طرح ہی ہیں, سب چیزیں اسی طرح ہی ہیں, وہ قبریں اسی طرح ہی ہیں, نہیں تبدیل کر رہے ان کو کیوں. اور تمہیں کہا 5-star بناؤ, 7-star بناؤ, اور بدبختی دیکھو ان شہزادوں کی, عذاب نہیں آئے گا تو اور کیا آئے گا, خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھنے جا ہی نہیں رہے. بولے ہمارے ہوٹل کی دیوار مکہ کے سین کے اندر ہو. پوچھا ماما یہ کیوں کر رہا, تو ہوٹل کی دیوار کیوں رکھ رہا مکہ کی سین میں, تاکہ میں جب کمرے میں نماز پڑھوں تو ثواب مکے کا ملے. سیاست دیکھی, تو اس لیے انہوں نے ہوٹل کی دیوار مکہ کے سہن کے اندر رکھی. یہ لوگ اندر جا کر نماز پڑھنا گوارا نہیں کرتے, 5-star اور 7-star ہوٹل بنا دیے, جاؤ جا کے عمرہ کرنے جاؤ, اگر روحانیت آئی تو مجھے پکڑ لینا.
نہیں کیوں؟ تو ٹاور تو دیکھ رہا ہوگا، تیری نظر میں ٹاور کلاک آئے گا، تیری نظر میں ہوٹل آئے گا، تیری نظر میں بلڈنگز آئیں گی۔ کاش کہ وہ دیوار اور وہ گھر اور وہ کمرے اسی طرح ہوتے جیسے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے۔ آج لوگ ان کی تصویریں دیکھ کے روتے گڑگڑاتے اور ایمان کو مضبوط کرتے، ان لوگوں نے اسی طرح رکھے ہوئے ہیں۔ مسلمانوں غصہ تمہیں آئے گا میری بات کا، اور کیا کر لو گے میرے ساتھ؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے، لیکن سمجھو گے ضرور تم، کسی دن تمہیں یہ خیال آئے گا ہم نے اپنی عبادت گاہوں کے ساتھ کیا کیا، ہر شے ہم نے اجاڑ کے رکھ دی، ہر شے ہم نے گرا کر رکھ دی شرک کے نام پر، اور انہوں نے ہر شے اسی طرح رکھی۔ آج بھی دیوار اسی طرح ہی ہے، ہر شے اسی طرح سنبھال کے رکھی، بلکہ اس کے اوپر چار چار پولیس والے بٹھائے ہوئے ہیں۔ تو مسلمانوں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے جب جاتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے قریب سے گزرے تو بتایا تمہیں، موسیٰ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں، قبر خالی نہیں ہے، نبی اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں۔ تو یہ تمہیں بتلانا تھا، جب موسیٰ اپنی قبر میں زندہ ہیں تو محمد مصطفیٰ اپنی قبر میں کیوں نہیں زندہ، کہ جو ان کے امام ہیں۔ یہ تمہیں بتلانا تھا، قبریں نبیوں کی خالی نہیں ہوتی۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس میں پہنچے، آپ فرماتے ہیں کہ میرا براق لیا جبریل نے اور لے کر وہاں باندھا جہاں انبیاء کے براق باندھے جاتے تھے۔ وہ اب آپ جائیں گے تو وہ ایک اتنا بڑا سا کڑا ہے، وہ کڑا ساتھ لگا، وہ پوری مسجد ہے، وہ مسجد اتنی ہوگی جتنا یہ انتظامیہ نے میرا آفس بنایا ہے، پر اس سے بڑی نہیں ہے۔ تو چھوٹا سا اس میں محراب ہے، محراب کے ساتھ ایک کڑا ہے، اور وہ اس باہر پولیس والے کھڑے ہیں۔ وہ پولیس والے، میں نے کہا یہ کیوں کھڑے ہیں؟ پتا چلا کہ یہ جس دیوار کے ساتھ کڑا ہے وہ رنگ ہے، اس کی بیک پر یہودیوں کی عبادت گاہ ہے، وہ جو اس طرح کر کے نہیں لگے ہوتے رو رہے ہوتے، وہ ان کی عبادت گاہ بیک پہ ہے، بالکل اس کی دیوار کی بیک پہ۔ تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا براق وہاں باندھا۔ اب وہاں سے جب آپ باہر نکلیں گے تو پھر جب ادھر کی طرف چلیں تو آگے مسجد اقصیٰ آ جائے گی۔ میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پھر مسجد اقصیٰ میں گئے، سارے نبی آ گئے، 1,23,999 کم و بیش سارے انبیاء تشریف لے آئے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کے جبریل علیہ السلام نے مصلی پہ کھڑا کر دیا، لو نماز تو بھی آئی کوئی، حضور اب کون سی نماز پڑھانے لگے ہیں، نماز تو بھی آئی نہیں، نماز تو لینے یہ جا رہے ہیں۔ یہ جب اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی، یعنی بے حجابانہ ملاقات جب ہوگی، تو نماز تو تب ملے گی، ابھی کون سی نماز پڑھا رہے ہیں حضور؟ تو بس یہی تو فرق ہے تم میں اور نبی میں، معراج سنتے تو کبھی نہ کہتے نبی ہم جیسا ہے، یہی تو فرق ہے۔ جو لے کر نماز پڑھتا ہے اسے امتی کہتے ہیں، اور جو بنا لیے نماز پڑھا دے اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں۔ آپ نے کھڑے ہو کر نماز پڑھائی، پہلی رکعت میں کل یا ایھا الکافرون، دوسری رکعت میں کل ھو اللہ، آپ نے آگے نماز پڑھائی، پیچھے سارے نبی کھڑے۔ 1,23,999 انبیاء، کسی کی جسارت نہیں کہ کوئی مصلی امامت پہ کھڑا ہو جائے۔ آدم علیہ السلام بھی ہیں، ابراہیم علیہ السلام بھی ہیں، اسماعیل علیہ السلام بھی ہیں، سارے انبیاء ہیں، کوئی آگے نہیں ہو سکتا۔ تو بس ہاتھ جوڑ کے جملہ عرض کر، جو اگر ذہن میں کہیں بیٹھ جائے، جسے جبریل علیہ السلام مصلی پہ کھڑا کر دے اسے کوئی نبی نہیں ہٹا سکتا، تو جس ابو بکر کو محمد مصطفیٰ کھڑا کر دے اسے کوئی صحابی نہیں ہٹا سکتا، مصلی پہ کھڑا کیا ہے یہ، میرے بعد خلیفہ ہوں گے۔ تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اب نماز پڑھاتے ہیں، ٹائم نکالو جاؤ، خوش ہوتے ہیں، جایا کرو وہاں، وہ ابھی بھی محراب موجود ہے، وہاں جا کے نماز پڑھنا، تمہارے سر کو ذرا مزہ آئے کہ جہاں نبی نے اپنا سر لگایا تھا وہ محراب ابھی بھی موجود ہے۔ تو یوں میرے نبی نے دو نفل پڑھائے، سارے نبیوں نے یوں نماز پڑھی، اللہ اکبر، پیچھے الحمد شریف بھی سرکار نے پڑھائی، انہوں نے سنی۔ یہ نماز پڑھنے کا مطلب کیا تھا، کیوں نماز پڑھے؟ وجہ یہ تھی، آپ اگر تیسرے پارے کا آخری رکوع پڑھیں تو سارے انبیاء نے پرومس کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ کہا تھا کہ جب میرا نبی آ جائے تو تم سارے اس پر ایمان لانا اور اس کی ہیلپ کرنا۔ تو یہ سارے ایمان کس طرح لائیں گے؟ جب تک سارے آ نہیں جاتے تو تبھی ایمان لائیں گے۔ تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخر میں تشریف لائے، اب بہترین محفل سجائی گئی، جیسے آج تم جمع ہو ایسے ہی سارے نبی جمع ہوئے، حضور مصلی امامت پہ کھڑے ہوئے، سب کے سب نے پیچھے نماز پڑھ کے اعلان کر دیا یہ ہمارا امام، ہم اپنی شریعتیں چھوڑ کر شریعت محمدی پہ نماز ادا کر رہے ہیں۔ مسلمانوں کتنے خوش نصیب ہو، امام جو ہے وہ محمد مصطفیٰ کی سنت ادا کرتا ہے اور تم لوگ انبیاء کی سنت ادا کرتے ہو۔ نماز پڑھنے کے بعد ہر نبی نے آ کے اپنا اپنا بیان دیا، تقریر کی جو بھی تھی، ہر نبی نے یہ کہا۔ پھر میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جیروسلم سے پھر آپ بلندی کی طرف بڑھے، معراج کہتے ہی سیڑھی کو ہیں، وہاں سے کہتے ہیں کہ آئنسٹائن کی اگر لینگویج لو تو ورم ہول کہتے ہیں، ہمارا لو تو وہاں سے خاص دروازے ہیں۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر بلندی پہ چلے، پہلے آسمان پہ جب پہنچے، کون؟ انا جبریل،
من معك؟ آپ کے ساتھ کون ہے؟ معی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ساتھ محمد ہے. اچھا دروازہ کھل گیا، آپ اندر گئے، لو حد ہو گئی ہے. یہ کوئی پکی دیواریں ہیں کہ نظر نہیں آ رہا کون؟ یہ تو وہ پوچھتا ہے کہ اگر دروازے کے اوپر آپ نے مائک لگایا ہو تو آپ اندر بیٹھے ہو، کیمرہ ہے نہیں تھا. بھائی کون صاحب؟ وہ نیچے سے بتاتا ہے جی میں محمد بشیر ہوں. اور اگر آپ نے کیمرہ لگایا ہو تو پھر آپ پوچھتے ہیں، آپ شکل سے ہی دیکھ لیتے ہو جناب دروازے پہ کون کھڑا ہے، آپ کو پہچان ہو جائے گی. تو جبریل علیہ السلام کو کون نہیں جانتا؟ ہر فرشتہ جانتا ہے بھائی، امام ہے، سردار ہے، ہر فرشتہ جانتا ہے. لیکن نہیں، یہ پوچھنا بتا رہا ہے کہ یہ کوئی خاص رستہ تھا. تو یہ تحقیق آپ کرتے تو پھر آئنسٹائن کا نظریہ وہ نہ دیتا، ورم ہول کا آپ دیتے. یہی تو مصیبت ہمیں پڑھ رہی ہے، چھوڑو یار قرآن ہے. اور معراج تو منانی کی فکر ہے، آج کی رات حضور نے کہا تھا جاگنا، جاؤ جا کے سو. ٹھیک ہے بھائی، ایک رات آگے سو دے، ایک اور سو دے. تو اگر کوئی بندہ جاگ گیا ہے تو کچھ تو اس کے ذہن میں آئے گا، میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس رستے سے جانے لگا تو رستہ خاص ہے. پوچھا کون؟ جبریل. ساتھ کون؟ محمد. دروازہ کھل گیا. ساتوں دروازوں پر یہی کوشچن، یہی جواب، اور پھر دروازہ کھلتا تھا. مجھے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ خاص کوئی رستہ تھا، جس رستے سے جانے میں آدمی کا ٹائم کم لگتا ہے اگر وہ لائٹ کی سپیڈ سے سفر کرے. اور یہی آپ کو آئنسٹائن نے نظریہ دیا تھا ورم ہول کا، کہ اگر لائٹ کی سپیڈ سے تم سفر کرتے ہو تو تم یہاں بیٹھے ہو، یہ گیلکسی ہے. اگر ویسے سفر کرو تو تمہیں 100 پتہ نہیں کتنے 100 لگیں گے، لیکن اگر ورم ہول کا پتہ ہو تو یہاں سے تم گھسو گے، تم ایک منٹ میں اس گیلکسی میں پہنچ جاؤ گے. تو یہ نظریہ اگر اس نے دیا ہے تو بڑی چمبے کی بات ہی. میرا نبی کہہ رہا میں گیا، دروازہ کھٹکھٹایا، حالانکہ سرکار جدھر جائیں، یہ کوئی خاص رستہ ہے کہ اس رستے سے کوئی اور جا نہیں سکتا. جائیں گے تو جبریل علیہ السلام، اور اس وقت جائیں گے جب ساتھ میں محمد مصطفیٰ ہوں گے. دروازہ کھلتا گیا تو آپ تشریف لیں گے. رستے میں انبیاء سے بھی ملاقات ہوتی گئی. میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جنت پہ گئے، جنت کا آپ نے معائنہ کیا. مسلمانوں کتنے خوش نصیب ہو، کوئی نبی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اللہ کو دیکھا ہے، میں نے جنت کو دیکھا ہے، میں نے جہنم کو دیکھا ہے، میں نے اسے دیکھا نہ. کوئی واحد ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کہ جو سب کو دیکھنے کے بعد ہمیں بتا رہے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے، یہ چیزیں ہیں. اسی لیے آپ لوگ جب اذان دیتے ہو کیا کہتے ہو؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. مطلب پوچھے وہ مولوی جھوٹ بول رہا مسجد میں، پانچ ٹائم مولوی جھوٹ بول رہا، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. میں آپ کو پکڑ کے کورٹ میں لے جاتا ہوں امریکہ کی، جاؤ جا کے گواہی دو. تم گواہی نہیں دو گے جب تک کہ تم نے دیکھا نہیں ہو، ورنہ جج تمہیں جھوٹے مارے گا. پاکستان کی عدالت نہیں ہے، تم امریکہ کی کورٹ میں گواہی نہیں دے سکتے اگر تم نے دیکھا ہوا نہیں. تو یہ خدا کی کورٹ میں پانچ مرتبہ جھوٹ بول رہا کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. کیوں جھوٹ بول رہا؟ یہاں انہیں تو دیکھا ہی نہیں ہے خدا کو. نہیں دیکھا ہے. وہ کس طرح؟ تمہارا بیٹا عید کے دن کہتا ہے کل عید ہے، 10 بجتے 11 بجتے عید ہے. بیٹے تو نے چاند دیکھا؟ نہیں، ابا نے دیکھا. بولے ابا بولے کل عید. تو بیٹے کو اپنے ابا کے دیکھنے پہ اتنا یقین ہے کہ اس نے دیکھنے کی ڈیمانڈ نہیں کی، ابا بولے تو بول دیا کہ کل عید ہے. ہمیں محمد مصطفیٰ پہ اتنا یقین ہے، ہمارے نبی نے بولا کہ میں نے دیکھا، اب ہمیں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. پانچ ٹائم کیا، 500 مرتبہ بھی کہیں گے بلکہ مرتے ہوئے یہی کہیں گے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ ہے ہمارا یقین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اے مسلمانوں، اپنے ایمان کو مضبوط کر لو. اس وقت جتنا خطرہ ہے اسلام مسلمانوں کو، اپنے ایمان کا پہلے کبھی نہیں تھا. تمہارے بچے تمہارے خلاف، تمہارے بچے تمہارے مذہب کو سمجھ نہیں پا رہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب کچھ اور ہے. وہ تلاش کرنے کی کوشش کرو. ایک اکیلا مولوی یا ایک بندہ کوئی کام نہیں کر سکتا. اپنے بچوں کو یہاں حصار میں لے آؤ. میرا یہی ہماری انتظامیہ والے کہ دوہا صاحب قرآن پڑھا رہے، ذکر کرا رہے، بندوں کو بلا رہے، بچوں کو بیٹھا. بندہ پوچھے بھائی یار آرام کرو، یہ کیوں کر رہے؟ نہیں، اس بندے کے ذہن میں درد ہے. ہماری انتظامیہ کو پوچھو کلین بچھاؤ، یہ کرو، ادھر زمین لو، یہ کام کرو، وہ کرو. کیوں؟ درد ہے یار. یہ بچوں کے لیے ایک باڑ بنانی ہے، فینس بنانا ہے، اس فینس میں لے آؤ ان کو. ہم بھی کوئی اتنے پکے مسلمان نہیں تھے، پر یہ تھا کہ باپ فینس میں لے آتا تھا کہ پڑھو. اور آج وہ چیزیں یاد آتی ہیں. وہ سمجھاتا تھا وضو کرنا ہے، کبھی چھوٹ بھی جاتا ہو. وہ پڑھاتا تھا کہ نماز پڑھنی ہے. تو یہ چیزیں ہمیں بتلانی ہیں. اسی طرح لانا ہے. میں بات کو ختم کرتا ہوں. ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
پہلے تو جبریل علیہ السلام ساتھ چلے، سدرت المنتہا پہ پہنچے تو بولے یا رسول اللہ میں تو آگے نہیں جا سکتا، اب آپ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب اکیلے چلے، پہلے جبریل ساتھ تھے اب اکیلے چلے، اب اکیلے اکیلا آدمی تو وہی جا سکتا ہے کہ جس نے رستہ دیکھا ہوا ہو، یہ یاد رکھیے گا، یہاں تک تو جبریل ساتھ تھے آگے حضور اکیلے چلے، اب اکیلا وہی، میں تو ابھی تک بھی مجھے کوئی بندہ دعوت دیتا ہے تو میری پہلے معذرت یہ ہوتی ہے بھائی میں تو اپنے گھر پتہ نہیں کس طرح پہنچتا ہوں، تیرے جلسے پہ تو میں نہیں پہنچ سکتا کیونکہ میں رستہ بھول جاتا ہوں، ایون کہ نیویگیشن سے بھی مجھے سمجھ نہیں آتی، میں مسجد آتا ہوں گھر پہنچتا ہوں، میرے لیے یہ مسئلہ، ہاں جب میں نے کوئی رستہ نہیں پوچھوں تو پتا چلے کہ میں رستے کو جانتا ہوں، تو اکیلا آدمی تبھی جا سکتا ہے کہ جب رستے کو جانتا ہو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سدرت المنتہا پہ جبریل علیہ السلام کو چھوڑ کر آگے بڑھ رہے ہیں، جبریل علیہ السلام ساتھ چھوڑ رہے ہیں، تو تمہیں تسلیم کرنا پڑے گا، اگلے سارے رستے نبی جانتا ہے، اب وہی رستے تھے جو جاننے والے تھے، سرکار آگے بڑھے، اب کتنا گئے، اس بات کو چھوڑیے، اللہ پاک رب العزت نے پھر اس چیز کو بیان کیا ہے تو بات سمیٹنے لگا، قریب آ گئی، یہ سورہ نجم، یہ بھی پلیز آپ پڑھیے گا، والنجم اذا ہوا، ستارے کی قسم ہے، نبی کو ستارہ کہا گیا کیونکہ ستارے کے اندر ہی حضور کا نور رکھا گیا تھا، یہ یاد رکھیے، ستارہ کہاں ہے، تو ما دل صاحبکم وما ہوا، تمہارا ساتھ رہنے والا جو ہے وہ راہ حق سے بھٹکا نہیں ہے اور نہ غلط رستے ہو دیا، وما ینطق عن الہوا، وہ کبھی بھی اپنی خواہش نفسانی سے باتیں نہیں بناتے، ان ہوا الا وحی یوحا، وہی بیان کرتے ہیں جو وحی ہوتی ہے، علمہ شدید القوا، ان کا سکھانے والا جو ہے بڑا طاقتور ہے، آگے ثم دنا فتدلا، ادھر سے وہ بڑا ادھر سے وہ، فکان کعب قوسین او ادنا، دو کمانوں کے برابر فاصلہ رہ گیا بلکہ اور قریب ہو گئے، اوہا الا ابتے ایماؤہا، باتیں ہوتی رہی، کیا ہوئی تمہیں اس سے، کیا باتیں ہوئی، وہی ہوئی، یعنی خوب باتیں ہوئی، ما کذب الفؤاد ما را، دل نے جو دیکھا، جو دیکھا دل نے اس کی جو ہے وہ تکذیب نہیں کی، افتمارونہ علی ما یرا، کیا تو کیا ان پیغمبر سے ان کی دیکھی ہوئی چیزوں میں لڑتے ہو، جھگڑتے ہو، شک کرتے ہو، وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى، اس تجلی کو پھر ایک اور مرتبہ دیکھا، اِنَّ سِدْرَةَ الْمُنْتَهَى، سِدْرَةَ الْمُنْتَهَى کے پاس دیکھا، اِنَّ جَنَّةَ الْمَأْوَى، وہ جنتُ الْمَأْوَى کے پاس، اِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى، وہ سدرہ بیری کا درخت اس کو ڈھانپ لیا جس نے ڈھانپ لیا، مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى، وہ نور نگاہ تو ایسی ہے کہ دیکھتی رہی نہ ہٹی اور نہ ہی وہ بڑی، لَقَدْ رَآ مِنْ آیَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى، تو تحقیق دیکھا انہوں نے اپنے رب کی آیات کو، بڑے بڑے عجائبات کو دیکھا، یہ ان آیات کے اندر اس کا تذکرہ کیا، پھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا باتیں ہوتی ہیں ہمیں تو بتائی نہیں ہیں، چلتے ہوئے نمازیں عطا فرما دی، 50 نمازیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر تشریف لے آئے واپس، جب آدمی خود مکمل نیک ہوتا ہے، تہجد گزار ہوتا ہے، ہر سنن نوافل پڑھتا ہے، تو اپنے بچوں کو بھی اسی طرح ہی بتاتا ہے، بچے تہجد پڑھا کرو، بچے سنن پڑھا کرو، بچے نوافل بھی پڑھا کرو، وہ فرض تو وہ تو ہوتے ہی ہوتے، وہ باقی چیزیں بھی بتاتا ہے، اس کو بھاری نہیں لگتی کیونکہ وہ خود پڑھا، اب میرے بچے مجھ سے پوچھیں گے تو میں ان کو نوافل بھی ساتھ بتاؤں گا، لیکن وہ جو بچے ہیں ان کا عالم کچھ اور ہوتا ہے، وہ بعض کا ڈڈی مار جاتا ہے، سنن چھوڑ دیتے ہیں، اور آج کل ویسے ہی مارکیٹ میں ایسا اسلام ہے آپ کے پاس کہ آپ فرض پڑھیں اس کے بعد بھاگ جائیں، اور ایسے بھاگیں کہ پیچھے مڑ کے نہ دیکھیں، نماز دعا بھی نہ مانگیں آپ چلے جائیں، یہ بھی مارکیٹ میں ہے، تو آہستہ آہستہ مارکیٹ میں ایسا آ جائے گا، وہ بھی کوئی اور ڈرائیو تھرو پڑ دے گا، یہ مارکیٹ میں چیزیں آتی رہیں گی آہستہ آہستہ، آپ مجھے صرف فون کریں گے نیمی صاحب آج زور اثر میری طرف سے آپ پڑھ دیجئے، تو میں آپ کی طرف سے پڑھ کر آپ کو کال کر دوں گا کہ اٹ از ڈن، تو جو فاسٹ فوڈ ہے اسی طرح ہی فاسٹ ورشپ بھی ہو جائے گی، لیکن مسلمانوں اللہ کا واسطہ ہے، زندگی یہ تھوڑی رہ گئی یار، ذرا سکون سے کچھ سجدہ کر لو، بچوں کو بتا دو بچہ جو نماز پڑھے گا جتنا ثواب اس بچے کو ہے اتنا ہی ثواب تمہیں ملے گا، آج میرے باپ دنیا سے چلے گئے میرے ابا جی، پر میں جتنی تکلیف کرتا ہوں نا وہ پیچھے انہیں کے لیے ثواب پہلے ان کو پہنچتا، وہ نہ ہوتے میں یہاں کھڑا ہو کے تکلیف نہ کرتا، میں جو نماز پڑھتا ہوں میرے باپ کو اس نماز کا ثواب پہلے پہنچ جاتا ہے، کیونکہ میرے باپ نے ہی اس میں حصہ ڈالا، تو تمہارا بیٹا تمہارا بچہ جب نعت پڑھے گا، تمہارا بچہ جب تلاوت کرے گا، سب سے پہلے ثواب تجھے ملے گا، یہ رحمانی کے بیٹے نے نعت پڑھی، یہ میر خان کے بچے نے نماز پڑھی، عشقیر کے بیٹے نے پڑھائی، اشفاق عزیز کے بیٹے، یہ فلاں کے بیٹے نے پڑھائی، فلاں یہ ثواب پہلے تمہارے پاس پہنچے گا، تو مسلمانوں اپنے بچوں کو لاؤ،
کسی نہ کسی طریقے سے لالچ دے کے کسی طرح بھی انہیں سمجھاؤ. یہ خاص تحفہ ہمارے لیے نماز محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آ رہے. آگے وہی نبی جو رستے میں ملے تھے وہ آگے کھڑے ہیں. ما فرد ربک, آپ کے رب نے آپ کو کیا دیا؟ 50 صلواتیں, 50 نمازیں. ارجی الی ربک فسأل تخفیف, واپس پلٹیے. یہ موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں واپس پلٹیے. ارجی means پلٹیے, واپس پلٹیے. فسأل تخفیف, اللہ سے سوال کیجئے کہ کم کر دے. موسیٰ علیہ السلام واپس تشریف لے گئے. اب یہ سب وہاں ڈائمینشنز تو ہیں نہیں, تو یہ لفظ اس وقت استعمال کیے جاتے ہیں آپ کے لیے. وہاں تو ڈائمینشن نہیں, آپ نے سائنس اگر پڑھی ہو تو اوپر جا کے ڈائمینشن, یہاں 6 ہیں وہاں جا کے 6 نہیں رہتی. تو اب واپس جانا اور آنا کہاں کرو گے؟ لیکن کیا کروں گے اگر یہ لفظ استعمال نہ کریں تو تمہیں سمجھ کیسے آئے گی؟ واپس گئے, مالک میرے امتی, دیکھو حضور کو کتنی فکر تمہاری, میرے امتی 50 نہیں پڑھ سکتے. اچھا چلو 5 کم کرتے. پھر واپس آ کے اسی محبت میں, چلو یہ پڑھیں گے تو یہ گناہ کا ٹائم نہیں ملے گا, پھنسے تو رہیں گے. پھر موسیٰ علیہ السلام پھر آ گیا, کتنی 5 کم ہوئی. ارجع الی ربک فسأل التخفیف, واپس جائیے پھر کم کروائیے. 45 بھی بہت زیادہ ہیں. موسیٰ علیہ السلام چکر پہ چکر لگوا رہے, 9 چکر میرے نبی نے لگائے, 45 نمازیں کم ہوگی, 5 نہ آیا 45, 5 رہ گئی. موسیٰ علیہ السلام پوچھتے کتنی رہ گئی, عرض کی حضور فرماتے 5, آپ ذرا ایک اور چکر لگائیے. لو موسیٰ کو پتا تھا تم نہیں پڑھو گے. موسیٰ علیہ السلام کو مسلم اٹھا لیجئے, بخاری اٹھا لیجئے. موسیٰ علیہ السلام جو یہودیوں کے نبی ہیں ہم تو مانتے ہی ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو علم غیب تھا, یہ نماز نہیں پڑھیں گے 5. انہوں نے کہا کہ آپ واپس تشریف لے جائیے. تو حضور نے فرمایا مجھے اب حیا آتی ہے, میں واپس جاؤں تو اللہ کہے گا کہ تیری امت 5 بھی نہیں پڑھ سکتی. لیکن دیکھو کہ ہم پہ کرم کتنا ہے, کتنا کرم ہم پہ کیا, نمازیں 5 کر دیں, ثواب نہیں کم کیا. قرآن مجید میں اصول رکھ دیا, من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, جو ایک نیکی لائے گا 10 ملیں گی. تو 5 پڑھو گے ثواب 50 کا. ثواب ادھر ہی رکھا, نمازیں کم کر دی. یہ ہے صدقہ محمد مصطفیٰ کا. اس لیے تم سے کبھی کوئی پوچھے کہ مرنے کے بعد کوئی کچھ نہیں کر سکتا تو اسے کہنا اچھا تو 5 نمازیں کہاں سے پڑھا, تیری امی نے کم کروائیں. کوئی سیدھا پوچھے جو, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ لوگ نبیوں کی بدتمیزی کرتے ہیں تو ان کی ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ اے جی ادب سے بولو. اوئے ادب سے کافروں کے ساتھ بولتے ہیں, مسلمان کے ساتھ نہیں. یہ ایک نئی بھگنڈ بازی ہے. او جی ادب سے بات کرنی تھی. اچھا ادب سے بات نہیں کرتے. ادب تو کافر ہے تو میں انتہائی ادب سے بات کروں گا, اگر تو مسلمان ہے تو تیرے لیے اللہ نے سزائیں تجویز کی ہیں. چوری کافر کرے تو اس کا ہاتھ ہم نہیں کاٹتے, مسلمان کرے گا تو اس پہ سزا لگو ہوگی اگر وہ وہاں حکومت میں رہا ہے. تو بھائی دیکھ, تو نے جب کلمہ پڑھ لیا اب تیرے اوپر کچھ چیزیں لاگو ہوتی ہیں. سب سے پہلے تجھ پر محمد مصطفیٰ کا ادب لاگو ہوتا ہے, ان کا احترام تم پر لازم آتا ہے. تو 5 نمازیں لے کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. تو میری بہنیں سب سن رہی ہو, آپ کی مائیں, آپ کی نانیاں, آپ کی دادیاں اور سب آپ بیٹھے ہو, ان سے جا کے زندہ ہیں تو پوچھو تمہاری کبھی تہجد قضا ہوئی؟ یار ہماری دادی کی تہجد قضا نہیں ہوتی تھی اور ہم لوگ سنتے نہیں پڑھتے, ہم لوگ نفل نہیں پڑھتے دن بھر. سوچو, اور اپنی دادی کا یہ, میں ایک جگہ نکاح پڑھانے گیا کسی ہوٹل میں تھا, وہ مکینی میں تھی, گیا کوئی 97 ایئرز اولڈ تھی وہ بی بی. میں نکاح پڑھا کر واپس نکل رہا ہوں, اللہ کی قسم میں نے اس ایسا حسین چہرہ اور ایسا نورانی چہرہ کسی جوان کا بھی زندگی میں نہیں دیکھا ہے جس طرح 97 سال کی اس عورت کا چہرہ. میں نے ساتھ والے سے پوچھا, میں نے کہا یہ بی بی, میں نے جھک کر پہلے سلام کیا, کیونکہ جب کسی کا بڑھاپے میں چہرہ خوبصورت ہو تو فطرت کو تمہاری عنایت ہے, اور اگر جوانی میں تم خوبصورت ہو تو فطرت کی تمہیں عنایت ہے. تو بڑھاپے میں چہرہ خوبصورت کرنا ہے, یہ یاد رکھو. تو میں نے ان سے پوچھا, کہنے لگے نمازیں, سارا دن کلمہ, تہجد, بی بی کی کبھی قضا نہیں ہوتی. میں نے کہا تبھی اس کے چہرے پہ 97 سال کی عمر میں بھی نہیں. تو مسلمانوں, ہمارے محمد مصطفیٰ نے آج کی رات جو ان کو ٹاپ کی چیز ملی, آپ کا بچہ جب اسکالرشپ لیتا ہے کوئی کچھ نہ کچھ تو اسے ملتا ہے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بڑی بلند مقام پہ پہنچ گئے, یہ آپ کا بلند مقام ہے, اس سے آگے نبی کوئی نہیں پہنچ سکا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تو نماز ملی. ہمارے لیے واپس نماز لے کر آئے. یہ سن لو, آپ لوگ باہر جاتے ہو, آپ میں سے کئی لوگ جو ہیں ان کا آنا جانا جو ہے وہ باہر کے ممالک میں رہتا ہے, واپس آتے ہو اپنے بیٹوں کے لیے چیز تو لاتے ہو,
بچوں کے لیے چیز تو لاتے ہیں, کوئی نہ کوئی چیز پکڑ لی, چلو چاکلیٹ پکڑ لی, یہ چیز پکڑ لی. میرا نبی اتنا لمبا سفر کر کے واپس جا رہا ہے تو رب کچھ نہ کچھ تو دے گا. کہا یا نبی نمازیں لے جاؤ, تو چاہیے تھا حضور کیلے لے کر آتے, بنانا کیلے لاتے, انگور لاتے, سیب لاتے, یہ چیزیں لاتے, ہم کھاتے موج اڑاتے. نہیں, کیلے آتے تو کہاں آتے, سعودی عرب میں. آگے مصیبت پڑی, سعودی عرب میں کیلے ہوتے, کیلے ہوتے مکہ میں. اول تو انہوں نے دینے نہیں تھے, اگر دیتے بھی تو ہم نے یہاں سے جاتے تو 6,000 لگتا ڈالر, پاکستان سے جاتے تو وہاں بھی زیادہ زیادہ لگتا. تو اتنے مہنگے طریقے سے وہ گفٹ لینے جاتے جو نبی کو معراج کی رات ملا. میں پاکستان سے نہ غریب جا سکتا, نہ امریکہ سے کوئی عام آدمی جا سکتا, تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ کیلے دیے, نہ مالٹے دیے, نہ سیب دیے. کہا ہے نبی ایسا تحفہ لے کر جا غریب سے غریب آدمی بھی اگر اس تحفے کو لینا چاہے وضو کرے, کھڑا ہو جائے, تحفہ پائے. کوئی پیسہ دینے کی ضرورت نہیں ہے, غریب آئے وضو کرے اور کھڑا ہو جائے اور اسے پالے, یہی تحفہ ہے. اور یہ 5 وقت کی نمازیں ہیں میری بہنوں اور بھائیوں, اسے پکے سے پکڑ لو, پھر انشاءاللہ تمہارا دماغ بھی کھلے گا اور چیزیں آمد ہوتی رہے گی اور یہ مسائل بھی حل ہوتے رہیں گے, پریشانیاں بھی دور ہوتی رہیں گی. میرا رب تم پہ کرم فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یا امام الانبیاء, یا حبیبی, یا رسول اللہ, یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیب سلام علیکا, صلوات اللہ علیکا, یا نبی سلام علیکا, یا رسول صلوات اللہ علیکا. تیری یاد کملی والے میرا جینے کا سہارا, اچھا ہوں یا میں برا ہوں, آخر ہوں تو میں تمہارا, وقت کا چمکے ستارہ, حاضری کا ہو اشارہ, دیکھ کر روضہ پیارا, پھر پڑے خادم تمہارا. یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیب سلام علیکا, صلوات اللہ علیکا, یا نبی سلام علیکا, یا سلام.